Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah kafa wa salamu ala ibadihi alladhina istafa ma ba'd. Mohtaram nazireen ikram, aaj ki nishist ka mauzu hai muskurakar zindagi guzare. Kuch logon ko dekhiyega wo muskurate hi nahi hai, hanste hi nahi hai, aur kuch log bahut zyada hanste hain, comedian log unko bahut hasate hain. Lekin muskurana sikhiye, chahe jitni bhi pareshani ho, ghabrane ki zarurat nahi hai. Life ko enjoy kijiye. Masail mein ulajh kar muskurana meri aadat hai. مسائل میں الجھ کر مسکرانا میری عادت ہے مجھے بربادیوں پر اشک برسانا نہیں آتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ پریشان کون ہو سکتا ہے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ مسکراتے تھے جریر بن عبداللہ بجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں صحیح بخاری کتاب الجہاد و سیر کتاب نمبر 56 حدیث نمبر 3035 ولا رعانی الا تبسم فی وجہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھی مجھ کو دیکھا تو مسکرا دیے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر ہمیشہ مسکراہٹ تھی اس لئے ہم اور آپ بھی جب کسی سے ملیں مسکرا کر ملیں مسکرا کر ملنا بھی ایک صدقہ ہے مسکرا کر زندگی گزاریں صحیح مسلم کتاب البر و صلہ کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 2626 اس کے اندر یہ آیا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلق اخاک بوجہ تلق دیکھو کسی بھی چیز کو معمولی نہ سمجھو حقیر نہ جانو گرچہ اپنے بھائی سے مسکرا کر ملنا ہی کیوں نہ ہو تو ہم اور آپ مسکرا کر ملیں ٹینشن لے کے مل کے کیا کیجئے گا کیا کوئی ہماری ٹینشن دور کر سکتا ہے پریشانی دور کرنے والا کون ہے اللہ ہے ہم اور آپ اگر چہرہ بنا کے رہیں گے تو کیا کوئی ہمیں دے دے گا یہ کوئی بھی دینے والا نہیں ہے تو گھبرائیے نہیں پریشانی جتنی بھی زیادہ ہو مسکرا کر زندگی گزار لیجئے انجوائے کر لیجئے اللہ ہم سب کو مسکرا کر زندگی گزارنے کی توفیق دے آمین ناظرین اکرام اور اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں اس ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں اور آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ ہم ایک جیسے اور پروگرام بنا سکیں اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی چارہ اور ہیومینٹی کو عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کو سپورٹ کریں ڈونیٹ کرنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں